بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس. ویورس آج میں آپ کے لیے 50-90 کا جو میپ لے کے آیا ہوں وہ آپ کے سامنے ہی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ میپ جو ہے وہ ایک کمپلیٹ میپ ہے اور اس میں میں آپ کو اس کی ساری پلاننگ دکھاتا ہوں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ویور, یہ گراؤنڈ فلور پلان ہے اور یہ فرسٹ فلور ہے. گراؤنڈ فلور گیٹ میں سے انٹر ہوں گے. یہ چھوٹا گیٹ ہے, یہ بڑا گیٹ ہے, یہ لان ہے. لان کے ساتھ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ پورچ ہے دو بڑی گاڑیوں کا. اوپر آ جائیں گے سٹیپ چڑھ کے, اندر انٹرنس لابی ہے اور یہ ڈرائنگ روم ہے. ساتھ میں ایک پورٹل کریٹ کیا گیا ہے اور یہ ڈرائنگ روم سے آپ ڈائننگ روم کو ایکسیس کر سکتے ہیں. پھر یہاں پہ یہ گیسٹ بیڈ رکھا گیا ہے, اس کے ساتھ بات ہے اور یہ اس کے لیے المیرا وغیرہ ہے. تو یہ جو ہماری باہر سے سیڑھیاں آ رہی ہیں اور یہ اس کو اگر اندر سے بند کر دیں تو یہ سیڑھیوں کو ایکسیس بڑی آسانی سے باہر سے کیا جا سکتا ہے. آپ اگر یہ دروازہ بند کر دیں تو یہ پورا پورشن نیچے والا بند ہو جائے گا. اس کے علاوہ یہ لاؤنج ہے, لاؤنج کے ایکسیس دیکھیں آپ. یہ کچن یہاں سے دی گئی ہے ایکسیس اس کو. اس کے علاوہ یہ ایک بیڈ یہ ہے, ایک بیڈ یہ ہے, اس کے ہاتھ دونوں بیڈوں کے ساتھ باتھ بیس. اور یہ ٹوائلٹ جو ہے یہ اس کے لیے سرونٹ کے لیے ہے. اور اس کے علاوہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ سارا چاروں سائڈوں سے گھر کھلا ہے, ہوادار ہے, روشن ہے. اب آپ یہاں سے جب ان سٹیئر سے آئیں گے تو اوپر آ جائیں گے یوں یہاں پہ. اور یہاں سے آپ باہر ٹیرس پہ بھی جا سکتے ہیں. ادھر جا کے تو یہ بیڈ کریٹ کیا گیا یہاں پہ, بڑا ہی آؤٹ کلاس جگہ پہ یہ بیڈ ہے, بڑا روشن ہوادار. ساتھ اس کے ڈریس ہے, یہ بات ہے. اور ادھر سے آپ جائیں گے جب تو یہاں سے یہ کچن کو ایکسیس دی گئی ہے اور یہاں سے یہ بھی بڑا روشن اور ہوادار بنایا گیا. روشن ہوادار کے علاوہ جی یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ لاؤنج ہے. لاؤنج سے آگے آپ جائیں گے تو یہ بیڈ ہے. یہ بیڈ کے علاوہ آپ دیکھیں کہ یہ بھی بیڈ ہے. یہ باکس یہاں کریٹ کیا گیا ہے. یہاں سے جب آپ سیڑھی چڑھے گا سرونٹ تو وہ یہاں پہ اپنے کوارٹر میں آ جائے گا. دو سرونٹس کے لیے جگہ بنائی گئی ہے اور اس میں یہاں پہ یہ بھی بیڈ کریٹ کر دیا گیا ہے. یعنی اوپر اس کے تین بیڈ ہیں اور اچھی پلیسنگ کی گئی ہے. لاؤنج ہے, نیچے دو بیڈ ہیں اور یہ اس کا ایلیویشن ہے اس گھر کا. خوبصورت اور مناسب ایلیویشن ہے. گاڑی بڑی اچھے طریقے سے کھڑی ہو رہی ہے اور اس پہ اوپر چڑھ کے تو اندر چلے جائیں تو یہ آپ کا کمپلیٹ گھر ہے جو کہ آپ مطلب اس کو استعمال کریں اور دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. یہ جو جتنی بھی میری ویڈیوز ہوتی ہیں ان کے لنک کے اندر تمام فائلز میں نے اٹیچ کی ہوتی ہیں. یہ ایلیویشن بھی آپ کو انہی میں سے مل جائیں گے اور یہ ڈرائنگ فائل جو ہیں یہ بھی اسی میں سے مل جائیں گی. یقیناً آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. میری ویڈیو کو لائک کریں, میرے چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ. السلام علیکم.